हसन साहब, अमेरिका में सिखों की आलमी तंजीम सिख फॉर जस्टिस ने बलूचिस्तान में ट्रेन पर होने वाले हमले में भारत के मुलव्वस होने का दावा करते हुए कहा कि अगर भारत का एहतसाब ना किया गया तो उनका अगला हमला और भी ज़्यादा मासूम जाने ले सकता है। खालसा रहनुमा ने कहा कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ खुफिया जंगी हिकमत अमली के ब्लू प्रिंट पर अमल कर रहा है। मोदी का भारत सिर्फ इलाकाई खतरा नहीं बल्कि एक मुकम्मल दहशतगर्द हुकूमत है। देखो, हिंदुस्तान के साथ, भारत के साथ हमारी एक तारीख है और उसमें बहुत ज़्यादा खौफनाक और संगीन मराहल आए, जिनमें से एक बांग्लादेश है। वो इनकी शय पे इनकी मदद के बगैर वो शायद मटेरियलाइज ही ना होता। आज जो कुर्बत आपको बांग्लादेशियों में और पाकिस्तानियों में नज़र आ रही है, उसकी वजह क्या है कि बुनियादी तौर पे बेसिकली डीप डाउन इनके अंदर एक मोहब्बत और भाईचारा वगैरह एक्सप्लॉयटेशन के बावजूद मौजूद था। इसलिए ये जो जिनका भी आपने जिक्र किया है कि बलूचिस्तान में ट्रेन हादसे के हवाले से, तो इसको आप, ये बईद कयास नहीं है। कम से कम मैं इसको रूल आउट नहीं कर सकता। मैं पूरे यकीन के साथ कह भी नहीं सकता और इसको मैं इग्नोर भी नहीं कर सकता। दूसरी इसकी वजह ये है कि जिस तरह के इकोनॉमिक क्राइसिस और किस्म के बहरानों से हम गुजर रहे हैं, उसके बाद शय मिलती है दुश्मन को। जब आपको अंदाज़ा हो कि आपका दुश्मन एक बैड पैच से गुजर रहा है, तो इसमें तो कोई शक नहीं है। इस पॉसिबिलिटी को आप रूल आउट नहीं कर सकते। देखो, बसों, हवाई जहाज़ों का हाईजैक होना ये नॉर्मल सी बात है, ये बहुत होता है। लेकिन ये ट्रेनों की हाईजैकिंग या तो कोई फिल्मों में हमने देखी है, 1923 में चाइना में, फिर 75, फिर 77 में नीदरलैंड में, 2009 में इंडिया में झारखंड के मकाम पे ट्रेन हाईजैक हुई। इंडिया में ही बिहार के मकाम पे भी 2013 में ये इस तरह। लेकिन ये बहुत कम है। जहाज़ों को अगवा करना समझ में आता है, लेकिन ये बट लेट मी गो बैक टू योर क्वेश्चन कि ये जो सिखों की आलमी तंजीम के जो रहनुमा हैं, उन्होंने जो बात की है, ये बिल्कुल बईद कयास नहीं है। उसकी वजह है कि हम जिस फेज से गुजर रहे हैं वो किसी को भी शय देने के लिए काफ़ी है। हमारे दरमियान तकसीम दर तकसीम है। मैंने पहले भी आप ही के प्रोग्राम में ये बात अर्ज की थी, हम एक पेज पे, ओ भाई, एक पेज पे अवाम हो, फिर आपका नाम नेहाद जो ये सियासतदानों के माफियाज हैं ये हों, बहुत कुछ आपकी इंतजामिया हो, आपके इदारे सारे के सारे, और उसमें सुप्रीम कौन हो, वो अवाम हो, फिर सेम पेज है। वरना एमी आप जितने भी ये फैक्टर्स हैं, जितने भी हैं इन्वॉल्व, इनमें से दो का सेम पेज पे होना, इट्स नॉट इनफ। जब तक, याद रखना, अवाम उस पेज पे नहीं आएंगे तो सूरत हाल अधूरी रहेगी, नामुकम्मल रहेगी। मुझे तो हैरत होती है जब कोई, किसी ने कल ये बात की हो, कोई आज करे या कल करे कि हम सेम पेज पे हैं। सेम पेज पे जब तक अवाम नहीं होंगे, ऐसे पेज का कोई ना फायदा है ना मुस्तकबिल है। आगे चलें। लेकिन वो बात उनकी ना, वो फेंकने वाली नहीं है, वो जो जिनका आपने हवाला दिया है, जो सिख लीडर हैं। जी। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि जब तक खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी खत्म नहीं होगी, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। घुस बैठिए, मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, हम अपनी अपनी सियासत करते रहेंगे, लेकिन दहशतगर्दी के खिलाफ इकट्ठा होना होगा। बात तो वज़ीर आज़म ने ठीक की है, लेकिन अधूरी की है। एक टांग इसकी गायब है, एक आंख नहीं है, एक बाजू इसका टूटा हुआ है। ये अधूरी सी, लूली लंगड़ी सी बात है। वाई जस्ट खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, ठीक है, वो ऊपर आते हैं लेकिन नीचे। और एक बात याद रखना, ये चूंकि पढ़े लिखे लोग नहीं हैं बुनियादी तौर पे, ये BA कर लेना, ये MA कर लेना, इससे आदमी पढ़ लिख जाता नहीं है। ये एक किताब के आशिक हैं, चेक बुक,
is the only book they love. اچھا، اب اگر آپ غور سے دیکھو تو دہشت گردی کی لاتعداد قسمیں ہیں. پرابلم یہ ہے کہ یہ جو ہتھیاروں والی دہشت گردی ہوتی ہے اس میں چیتھڑے اڑتے ہیں، خون بہتا ہے، دھماکے ہوتے ہیں، اس میں سنسنی خیزی ہوتی ہے. جو خاموش دہشت گردیاں اس ملک کا مقدر بنی ہوئی ہیں اس کا دھیان نہیں. یہ صرف خیبر پختونخوا نہیں ہو بھائی، پاکستان کے ہر علاقے کی کہانی ہے. میں نے ابھی آپ کے پچھلے سوال کے جواب میں کہا کہ جب تک عوام سیم پیج پہ نہیں ہوتے. اب وہ کیا ہے؟ بدقسمتی کی انتہا دیکھو کہ باہر سے بھی دہشت گردی، ہمارے اپنے اندر دہشت گردی. کتنی قسمیں ہیں اس کی. یاد رکھنا رمضان المبارک جیسے مہینے میں عام آدمی کے لیے ذخیرہ اندوزی اور مصنوعی مہنگائی، میں اس کو مصنوعی مہنگائی کہہ رہا ہوں، کیا یہ کسی دہشت گردی سے کم ہے؟ پیٹ بھر کے جس کو کھانا نصیب نہ ہو یہ دہشت گردی نہیں، لیکن چونکہ یہ سسکیاں لیتی ہے، دھماکہ کوئی نہیں، چیتھڑے نہیں اڑ رہے، خون نہیں بہ رہا، اس لیے دہشت گردی نہیں. دیکھو جہاں ظلم، زیادتی، ناانصافی، یہ سب چہرے دہشت گردی کے ہی مختلف چہرے ہیں. بے روزگاری کیا ہے؟ میرے نزدیک یہ دہشت گردی ہے. کروڑوں بچوں کا اسکول سے باہر رولنا، اوے چھوٹے پان پڑایا ہے، پنکچر لوا دے یا فلانا، جو بھی کرتے ہیں بھٹوں پہ کام کرنے والے بچے، یہ دہشت گردی نہیں ہے. لیکن مصیبت یہ ہے ہمارے ہاں کلیریکل سوچ ہے، تھرڈ ڈائمینشن، بین السطور دیکھنا چیزوں کو. دہشت گردی جو لا اینڈ آرڈر کی لاہور جیسے شہر میں جو پوزیشن ہے، سرے عام دیکھے جانے والے قاتل ہفتوں، مہینوں نہیں تو 2-4 سالوں میں صاف نکل جاتے ہیں. یہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں کیوں نہیں کچھ سوچتے؟ وہ تو جی دھماکے ہوئے، گولیاں چلیں یا راکٹ لانچر یا جو وٹ ایور اٹ واز، بندے مارے گئے، بچے مارے گئے، عورتیں ماری گئیں، خون بہا، فلانا ہوا، وہ دہشت گردی ہے. لیکن ایک لوور مڈل کلاس کا بچہ، ماں باپ اس کو اپنا پیٹ کاٹ کے پڑھاتے ہیں، وہ MBA کرتا ہے یا کچھ بھی کرتا ہے، کسی میں ماسٹرز کرتا ہے اور وہ پھر رہا ہے لور. وہ دہشت گردی نہیں ہے. اس لیے رہنے دو. اس ملک میں 1 کروڑ ایک قسم کی دہشت گردیاں ہمارا روٹین ہے، روز کا کام ہے. اندازہ لگاؤ، یہ چند دن پہلے میں نے ٹی وی پہ ایک منظر دیکھا، خدا کی پناہ مجھے اس میں دہشت گردی نظر آئی. اب پوچھو وہ کیا؟ کسی مسجد میں وہ پتہ نہیں افطار کا اعلان ہوا، خدا کی پناہ، فیصل مسجد، سینکڑوں کے حساب سے پاکستانی خوش لباس، صاف ستھرے، جیسے بھوکا جانور نہیں ہوتا، بھاگ رہے ہیں افطاری پھاڑنے کے لیے. واٹ از دس؟ یہ دہشت گردی آپ کو نہیں لگتی ہوگی؟ ہماری جس طرح کی سوچیں ہیں نا، بہت محدود قسم کی، بہت غلیظ قسم کی، بہت سفوکیٹنگ، ویری ویری کلیریکل. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو وہاں ہوئی ہے دہشت گردی، یہ اس سے بڑی دہشت گردی تھی. اور وہ ان کے حلیے کپڑے اگر آپ دیکھو، وہ جو موب بھاگ رہا ہے تو اس میں آپ کو مفلوق الحالی دکھائی نہیں دیتی. کم از کم کیسے بھاگ رہے ہیں یار، جیسے بھوکے جانور، کوئی 10 دن سے بھوکا جانور ہو، اس کے باڑے کے باہر آپ رکھ دو چارہ اور باڑے کا دروازہ کھول دو، وہ جیسے نکلیں گے شاید وہ بھی مہذب طریقے سے نکلیں. سو ہمارے ہاں ہم نہیں دیکھتے کہ ہمارا جو نیشنل کیریکٹر ہے وہ کدھر جا رہا ہے. ڈسپلن نام کی کوئی چیز ہے نہیں ہے. رمضان المبارک ہے ڈسپلن، عبادت، زندگی ہے ہی ڈسپلن. جسم کا کوئی عضو، آپ کا خون، آپ کا جگر، آپ کا گردہ، آپ کا پھیپھڑا، آپ کی کلیجی سالی، جو ڈسپلن سے باہر نکلے گا بندہ بیمار ہو جائے گا، فوت ہو جائے گا. زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور ترتیب. موت کیا ہے؟ انہی اجزاء کا پریشان ہونا. جسے ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ جی موت آنی ہوندی ہے، کوئی نہ کوئی بہانہ بن جاتا ہے. ڈسپلن ہی زندگی ہے.
اور ہماری عبادات کے پیچھے ہمیں سوائے جنت کے کچھ نہیں بتایا جاتا. ہماری عبادات، ہر عبادت جینے کا سلیقہ اور کرینہ ہے، تو سکھاتی ہے. کئی بار بھنکے اس بات پہ تو صفیں سیدھی، اس کا مطلب ہے گٹے گوڈے پونج لے، نیت گندی ہے. تم نے نماز پڑھنے کے بعد جا کے کم تولنا ہے، ملاوٹ کرنی ہے، جھوٹ بولنا ہے، کسی کا حق مارنا ہے، صلہ رحمی نہیں ہے تمہارے اندر. سو یہ جو بات آپ کر رہے ہو نا، مٹی پاؤ اتنے سارا کچھ چل رہا ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی. ایک بات ہو سائیکیٹرسٹ سے پوچھ لو، کسی پڑھے لکھے نفسیات دانوں کا بلاؤ، پوچھو میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اگر تم اس قوم میں 6 مہینے کے اندر کچھ نہیں لگتا اس پہ، ڈسپلن لے آؤ ٹریفک میں، 1 سال کے اندر تم لوگوں کے رویوں میں تبدیلی دیکھو. نہیں، یہ دہاڑی بات سے لوگ ہیں، دہاڑیوں میں ہی سوچتے ہیں یہ کو فیوچر دور، یہ نہ اپنی حکومت کب تک ہے، بچانی ہے، اور اگر نہیں بچی تو پھر واپس کیسے آنا ہے. بس یہ اللہ اللہ خیر سلا. باقی ملک، عوام، ان کے ساتھ کوئی محبت یا کوئی کمٹمنٹ یا کوئی روشن مستقبل اگلی نسلوں کے لیے فلانا، نہ وہ قطعی نہیں. چلیں.